واخر دعوانا استاذ العلماء شیخ الحدیث ہمارے فخر ہمارا سرمایہ اور بڑے دینی ادارے کے مدیر ہزاروں جن کے شاگرد ہیں اللہ تعالیٰ صحت عطا فرمائے کبیر والے میں بھی زیارت کے لیے جاتا ہوں اور کبھی کبھی مدینہ طیبہ کی مسجد میں بھی زیارت ہو جاتی ہے دوسری کرنی ہے ذرا سبحان اللہ میں کیا کہہ رہا ہوں انداز دیکھو جو عاشق ہے وہ گستاخی کا یارا ہی نہیں رکھتے وہ ان کے در پہ خود جاتے ہیں بلوایا نہیں کرتے